جہاں امام کا
اللہ نے مبارک ہے خدا ہم سب کو جلد زیارتوں سے مشرف فرمائے کہ شہزادی کے طفیل میں ہم شہزادی کے روضے پر دعا صبح آ سکیں. یہ موقع بھی ہم کو ملے کہ سبت اکبر کا ماتم ایمان کے مزار پر کر سکیں. وہ ربط کی انتہا ہے کہ وہ مزار آج زیر سما بنی ہوئی ہے. تصور کریں ذرا سا کہ فقی میں آج قبر سیدہ کے ساتھ ساتھ چار ائمہ کی قبریں ہیں کہ جو زیر سما بنی ہوئی ہے. کوئی سما جلانے والا بھی نہیں ہے, کوئی آنسو بہانے والا نہیں ہے. اس وقت بھی کہ جب کہ ایمان کی شہادت ہوئی ہے, امام حسین موجود ہیں, عباس اور ان کے بھائی ہیں, جنازہ اٹھایا گیا. عزیزوں میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا, بس امام نے اپنی مصیبت کا ذکر کیا اپنی ہی زبان میں, اسی کو میں آپ کی خدمت میں عرض کروں. حالانکہ میں نے ذکر کر دیا ہے اس گوشے کا, پھر امام کی زبانی بیان کر رہا ہوں. فرمایا امام حسن مشتبہ سے کسی نے پوچھا کہ مولا آپ پر سب سے زیادہ مصیبت کب اور کہاں گزری, تو امام نے کہا کہ تم بھی بتاؤ کہ مجھ پر کب مصیبت گزری ہوگی, کیا اندازہ تمہارا ہے. تو کہا آپ کو زہر دیا گیا, آپ کے جنازے پر تیر برسائے گئے. کہا نہیں, یہ مصیبت عظیم نہیں ہے, میری عظیم مصیبت یہ ہے کہ میں سامنے تھا اور میری ماں کے پردوں کو دروازہ